محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام حضرات کو رمضان کی ساری سعادت مبارک ہوں۔ اللہ ہم تمام کی تمام عبادات قبول فرمائیں، ہمارے صیام قیام اور ہر طرح کی عبادت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول فرمائیں، اور ہمیں مزید ہمت عطا فرمائیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اپنے اعمال کے ذریعے، اپنے مال کے ذریعے، اور اپنے وقت اور اپنی جان کے ذریعے ہم اللہ کے دین کی حفاظت اسی طرح کرتے رہیں۔ میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ جس طرح ہم اپنے دنیا کے گھر کو صبح شام اس کے لیے محنت کرتے ہیں، اس کو چلانے کے لیے، اس کے سارے خرچے پورے کرنے کے لیے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس گھر کی بھی فکر کریں جہاں ہم نے ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من بنا للہ مسجدا بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، جس نے اللہ کے گھر کی حفاظت کری، اس کا خیال کیا، اللہ اس کے لیے جنت میں عالی شان گھر اس کے لیے بنائیں گے۔ تو میری تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ہماری جو مسجد رحمہ ہے ISB، ہم اس کے لیے بھی اس سے زیادہ فکر کریں جتنی ہم اپنے گھر کی فکر کرتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے لیے نہیں، ہمارے بچوں کے لیے بھی، ہماری نسلوں کے لیے بھی، ان کے دین کی حفاظت کے لیے بھی ہے، اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے گا۔ میری آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ کمنگ سیٹرڈے اپریل 16 کو آپ تمام حضرات شام کو 6 بجے تشریف لائیں اور اس کار خیر میں حصہ عطا فرمائیں، اپنے لیے بھی اور اپنے بچوں کے لیے بھی، اس کو صدقہ جاریہ بنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔